नाज़रीन, 9 मई के बाद मेरे कप्तान की तहरीक इंसाफ हर तरफ से मुश्किलात का शिकार हो चुकी है। हजारों कारकुन छुप गए हैं या मुकदमात का सामना कर रहे हैं और बहुत से पार्टी रहनुमा रोजाना की बुनियाद पर पार्टी छोड़ने के ऐलानात कर रहे हैं। कारकुनों के मसाइल और रहनुमाओं की बेवफाई के साथ साथ मेरे कप्तान की पार्टी की माली मुश्किलात में भी इजाफा हो गया है। गुज़िश्ता 17 दिनों में पार्टी अकाउंट से एक भी चेक क्लियर नहीं हो सका, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ के 9 रीजनल और ज़िले दफातर के मुलाजमीन तनख्वाह से महरूम हैं। इन मसाइल की वजह से पार्टी दफातर चलाने में बहुत सी मुश्किलात का सामना है। एक तरफ ये मसले दरपेश हैं तो दूसरी तरफ से मेरे कप्तान के गिर्द शिकंजा सख्त किए जाने की खबरें भी सामने आना शुरू हो गई हैं। हुकूमत ने मेरे कप्तान को ज़मान पाक में नज़रबंद करने, उनकी मुलाकातों और इंटरनेट पर तकरीरें करने पर पाबंदी लगाने पर गौर शुरू कर दिया है। एक अंग्रेजी जरीदे में शाया होने वाली खबर तो खासी खौफनाक है, जिसके मुताबिक मेरे कप्तान का कोर्ट मार्शल करने का फैसला भी हो सकता है। ये कोर्ट मार्शल जिन जराइम में किया जा सकता है उनमें सजाए मौत भी मौजूद है। खबर के मुताबिक इस केस में तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले फयाजुल हसन चौहान और फिरदौस आशिक अवान समेत कई दूसरे रहनुमा भी मेरे कप्तान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, मेरे कप्तान अपने सियासी करियर के मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे हैं और पार्टी टूट फूट का शिकार है। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि हालात इतनी जल्दी पलटा खा जाएंगे। एक वक्त वो था जब कहा जाता था कि मेरे कप्तान तो एक बॉल पर कई विकेटें उड़ाया करते हैं। आज वो वक्त है कि मेरे कप्तान के कुछ खिलाड़ी उनका पेविलियन छोड़कर दूसरी तरफ जा बैठे हैं। बाकी जो हैं वो मैदान में खेलने को तैयार ही नहीं। 2011 के बाद जिस तेजी से मेरे कप्तान ने उरूज देखा था, अब 9 मई के बाद उससे ज्यादा तेजी से जवाल देख रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में उन्हें इंतहाई संजीदगी और ठंडे दिमाग से हालात का जायजा लेने की जरूरत है ताकि मामलात को बेहतर किया जा सके। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर मेरे कप्तान ट्वीट कर रहे हैं कि वो शुमाली इलाका जात में ट्रैकिंग करना चाह रहे हैं। नाज़रीन, शायद मेरे कप्तान को अंदाजा ही नहीं कि उनकी जमात किन हालात से गुजर रही है। एक ऐसे मौके पर जहां उन्हें अपने गिरफ्तार कारकुनों की फिक्र होनी चाहिए थी, तनख्वाह से महरूम मुलाजमों की उजरत अदा करने की कोशिश करनी चाहिए थी, कप्तान को अपने बच्चों के साथ हाइकिंग और ट्रैकिंग की याद आ रही है। इस सूरत हाल पर मेरे चंद सवाल हैं। सवाल नंबर 1, तहरीक इंसाफ के कारकुन खौफ का शिकार हैं। रहनुमा एक एक करके पार्टी छोड़ रहे हैं और मेरे कप्तान पहाड़ों में ट्रैकिंग करना चाह रहे हैं। क्या एक बड़ी सियासी जमात के सरबराह के इस रवैये को संजीदा कहा जा सकता है? सवाल नंबर 2, तहरीक इंसाफ के हालात को मद्देनजर रखते हुए क्या इस वक्त की जरूरत ये नहीं कि संजीदा मुज़ाकरात से माहौल की तलखी को कम किया जाए? क्या मेरे कप्तान को वक्त की जरूरत का एहसास भी है? सवाल नंबर 3, अब तक 3 दर्जन के लगभग रहनुमा तहरीक इंसाफ छोड़ चुके हैं। इन लोगों की अलहदगी से तहरीक इंसाफ की मकबूलियत को कितना फर्क पड़ेगा? सवाल नंबर 4, तहरीक इंसाफ के बहुत से गिरफ्तार पार्टी कारकुनों के अहले खाना का कहना है कि पार्टी ने उनकी कोई मदद नहीं की, ना जमानत कराने में तहरीक इंसाफ कोई ताउन कर रही है। क्या किसी पार्टी क़यादत को यह ज़ेब देता है कि वो मुश्किल वक्त में अपने कारकुनों को बेयारो मददगार छोड़ दे? सवाल नंबर 5, तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा पार्टी छोड़ने का ऐलान कर रहे हैं उनको घर जाने की इजाज़त दी जा रही है और जो पार्टी छोड़ने पर तैयार नहीं वो जेलों में बंद हैं। क्या इसे कानून की हुक्मरानी कहा जा सकता है? सवाल नंबर 6, मेरे कप्तान को नजरबंद करके उनकी तकारीर पर पाबंदी लगा दी गई तो तहरीक इंसाफ के कारकुनों का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है या नहीं? सवाल नंबर 7, अगर हुकूमत मेरे कप्तान का कोर्ट मार्शल करने और उन पर फौजी अदालत में मुकदमा चलाने का फैसला करती है तो ये फैसला आलमी सतह पर किस नज़र से देखा जाएगा? सवाल नंबर 8, हुकूमत इस वक्त तहरीक इंसाफ को कॉर्नर करने पर तुली हुई है। क्या ये बेहतर ना होगा कि एक सियासी जमात को कॉर्नर करने के बजाय उसे कौमी सियासी धारे में वापस लाने का मौका दिया जाए? सवाल नंबर 9, फिरदौस आशिक अवान और फयाजुल हसन चौहान समेत दीगर रहनुमा मेरे कप्तान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन सकते हैं या नहीं? सवाल नंबर 10, फिरदौस आशिक अवान समेत दीगर रहनुमा तहरीक इंसाफ की गलतियों का जिम्मेदार सिर्फ मेरे कप्तान को समझते हैं या पार्टी के दीगर रहनुमाओं ने मेरे कप्तान से गलतियां करवाई हैं? इन तमाम सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश इस वक्त
پاکستان تحریک انصاف کی سابقہ رہنما فردوس عاشق اوان صاحبہ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ ہی موجود ہے۔ فردوس صاحبہ بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ پارٹی چھوڑنے کا آپ نے کل اعلان کیا، پریس کانفرنس آپ نے کی، میں سب سے پہلا میں اس سوال، آپ نے اس پریس کانفرنس میں کہا کہ بہت پہلے ہی آپ کو اندازہ ہو چکا تھا، اس لیے آپ نے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی۔ میرا سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے کس موقع پہ ایگزیکٹلی کیا چیز دیکھ کر آپ نے یہ فیصلہ کر دیا تھا کہ اب میں مزید اس پارٹی کے ساتھ نہیں چل سکتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منصور، تھینک یو سو مچ۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ میرے سیاست کے جو ہے وہ جتنے بھی اتار چڑھاؤ رہے اس کی آپ عینی شاہد بھی ہیں، اور آپ نے دیکھا ہے کہ مجھ سے منافقانہ سیاست نہیں ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ میں اس کے ساتھ بھی ہوں اور اس کی مخالف بھی ہوں اور پھر میں فرنٹ فٹ پہ آ کے اس غلط کو سپورٹ بھی کروں یا اس سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کروں، کیونکہ یہ جو پارٹی کے اندر ایک چلا ہوا تھا طریقہ کار، وہ میرا وفاق کے اندر، یہ جس دن میں وفاق میں آئی، یہ پہلے 6 دنوں میں جو اب کرائسس ہے نا، پہلے 6 ماہ میں یہ کام ختم ہو جانا تھا۔ جس قسم کی تصادم کی صورتحال پیدا کر دی گئی تھی اور فرسٹ 6 منتھ میں یہ ادارے ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ چکے تھے، تو آپ کی بہن نے وہ 12-13 مہینے جو تھے وہ ایک پل کا کردار ادا کر کے اس کے اندر جو قومی بیانیہ اس کو سامنے لے کے آئے تھے ہم۔ اچھا، آپ نے قومی بیانے کی بات کی، فردوس صاحبہ یہ بتائیے کلپریٹ کون تھا؟ کون ایسا شخص تھا، کون سے وہ لوگ تھے جو آپ کی نظر میں پارٹی کو غلط روٹ کے اوپر لے کے گئے؟ غلط راستہ دکھانے والا کون تھا؟ یہ پارٹی کے اندر ایسے لوگ مین کور گروپ میں یا کچن کیبنٹ میں شامل تھے جن کا پبلک پلس کے ساتھ لینا دینا نہیں، لیکن یہ جو کور گروپ آپ کہہ رہی ہیں، تو کور گروپ میں تو مطلب فواد چودھری شامل تھے، اسد عمر تھے، شہباز گل تھے۔ مجھے بتائیں اسد عمر صاحب ہوں یا مراد سعید ہوں یا آپ کے باقی جس کا بھی آپ نام لے لیں، اگر عمران خان کا نام ان کے نام کے ساتھ سے ہٹا دیا جائے تو یہ اپنے حلقوں سے کونسلر بھی نہیں منتخب ہو سکتے۔ ان کا جو صرف اور صرف ایک ہی سکسیس سٹوری تھی کہ خان صاحب کی جو لیبل اور برانڈ تھا اس کو یہ بیچ رہے تھے، جس کی وجہ سے نچلی سطح کے مسائل، جو نیشنل لیول کے چیلنجز اور جو اوور آل ایک گورننس کا میکنزم ہوتا ہے، ایک سروس ڈلیوری پروگرام ہوتا ہے، ایک آپ کی چین آف کمانڈ ہوتی ہے، ایک آپ کا جو ہے وہ اوور آل جب گورنمنٹ کا سٹرکچر بنتا ہے تو اس کے اندر ایک رول ہوتا ہے، مختلف سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں۔ کیونکہ ان کا میجورٹی کا ایکسپیرینس نہیں تھا، راہ ہینڈڈ تھے، اور وہ اسٹریٹ بوائے جو گلی محلوں میں کھیلنے والے کلنڈر لڑکے، ان کو یہ وفاقی کیبنٹ میں جب لے کے آئے تو ان کی جو مائنڈ سیٹ تھا وہ خان صاحب کے اپنی مینیفیسٹو کے ساتھ کلیش کر رہا تھا۔ مینیفیسٹو کے اندر اور آپ نے چیزیں طے کی ہوئی تھی تو جو کنڈکٹ تھا اس ٹیم کا وہ اور تھا۔ نہیں، آپ نے ٹیم کی بات کی، لیکن اس ساری چیز کے اندر پھر عمران خان صاحب کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا؟ مطلب آپ اس ساری چیز کے اندر کم از کم عمران خان صاحب کو تو قصوروار نہیں ٹھہرا رہی۔ دیکھیے، عمران خان صاحب کا سب سے بڑا جو ڈیلما رہا اور جو ہمارے لیے ایک تکلیف سے حقیقت رہی، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، کہ وہ اپنے فیصلوں پہ قائم نہیں رہتے۔ ان کا جو ڈیسیژن پاور ہے وہ زیرو ہے۔ نہیں تو اسے تو فردوس صاحبہ یو ٹرن کہتے ہیں، سیدھا سیدھا یو ٹرن تو آپ اس کو کہیں یا جو بھی آپ کہیں، لیکن آپ کے اندر جو ہے اس ڈیسیژن کو پھر ڈیفینڈ بھی کرنے کی کیپیسٹی ہونی چاہیے۔ آپ نے جب ایک فیصلہ کر لیا پھر اسٹک ود دیٹ ڈیسیژن، آئدر رانگ اور رائٹ۔ یہ نہیں ہے کہ آپ جنہیں لایا گلی میں ادھر نل چلی، اس نے آ کے جو بات سنائی اس کی بات کو فالو کیا، پچھلے کو بھول گئے اور آگے چلے، اور پھر اس کو بھول گئے اور پھر آگے چلے۔ تو یہ جو ایک کنسسٹنٹ اپروچ تھی، یہ جو ایک کنٹینیوڈ کنسسٹنٹ
سسٹینیبل کسی بھی گورنمنٹ کا پلان آف ایکشن ہوتا ہے وہ مسنگ تھا. اس کی وجہ سے آج یہ ڈیزاسٹر ہوا ہے, جس کی وجہ سے آج ہم اس پوزیشن پہ پہنچے ہیں کہ پی ٹی آئی تاش کے پتوں کی طرح بکھر گئی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے پنجاب میں بھی سرو کیا, آپ نے وفاق میں بھی سرو کیا, عمران خان صاحب کی دونوں جگہوں پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومتیں تھیں. آپ کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ آپ کو پارٹی میں لانے والی یا ایک اہم عہدہ دینے میں بشرا بی بی کا بڑا اہم کردار ہے. تو یہ بتا دیجئے پنجاب کے حوالے سے ہی, آپ کو تو انسائٹ آپ کو ساری پتہ ہے, تو کہ یہ جو ٹرانسفرز پوسٹنگز وغیرہ اور یہ سب کچھ ہوتا تھا تو بشرا بی بی کا رول تھا اس کے اندر؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نیریٹو ہی غلط تھا اور یہ بالکل اس کا حقیقت سے تعلق ہی کوئی نہیں تھا. زندگی میں میری نہ ان سے کبھی ملاقات ہوئی تھی اس سے پہلے, نہ کبھی ٹیلی فونک کوئی کنورسیشن ہوئی تھی, نہ کبھی ٹل دی ٹائم کے وہاں میں آ کے اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہی تھی. تو ان کی انٹرفیرنس اس کے بعد شروع ہوئی اور وہ بالکل ٹھیک آپ کہتے ہیں کہ ٹیلی فونک انٹرفیرنس ان کی رہتی. میڈیا پلان اور میڈیا مینجمنٹ کے حوالے سے وہ یقیناً اپنا رائے دیتی تھی, اور پنجاب کے اندر جو تھا وہ تو ایک علیحدہ سے سٹوری ہے, وہ تو میں پھر آمنے سامنے بیٹھ کے آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں. یہ صرف اتنا بتا دیجئے, یہ جو آپ نے کہا جی ٹیلی فونک مداخلت ہوتی تھی, اس سے کیا مراد ہے؟ مین کہ اگر آپ چلے گئے ہیں سلیم صافی کے پروگرام میں, باقاعدہ فون کر کے آپ کو ڈانٹ ڈپٹ کر رہی ہوتی تھی کہ آپ وہاں کیا لینے گئے ہیں. اگر آپ حامد میر کے پروگرام میں گئے ہیں تو جی وہ حامد میر کا اس کو بین کرو, اس کے پروگرام میں نہیں جانا ہے. یعنی وہ ڈکٹیٹ کرتی تھی, ٹیلی فونکلی ڈکٹیٹ کرتی تھی. اور خان صاحب کا یہ موقف کہ وہ پردہ دار خاتون ہے اور ان کا سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں, ان کی سیاست کے اندر جو دخل اندازی تھی وہی آج خان صاحب کو بند گلی میں لے گئی ہے, کیونکہ انہوں نے ان کی آواز کو سنا اور باقی اداروں کی اور اپنی پارٹی کی آواز کو انہوں نے نگیٹ کیا. ایک خاتون کی آواز اتنی طاقتور تھی کہ جس نے سارے نظام کو ملیا میٹ کر دیا.